السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبدالحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ نامپلی ریلوے اسٹیشن پبلک گارڈن کے قریب میں 2000 لیبرز یہاں پر بھوکے مر رہے ہیں، اور ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کو کوئی پوچھنے والا تک نہیں ہے، اور یہ یہاں کے نہیں باہر کے رہنے والے ہیں، اور یہ آپ لوگوں سے گزارش کر رہے ہیں کہ ہمیں ایک ٹائم کا تو کھانا کم سے کم دیجئے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے عبد الرؤف کی یہ رپورٹ۔ کیوں نکلے باہر آپ لوگ؟ ہم لوگ کا گھر میں راشن نہیں ہے، ہم لوگ کا کام دھندے نہیں ہے، سب بند کرے تو بھی پریشانی ہے، بچے لوگ کو کھانے کو نہیں ملتا۔ یہاں کوئی آ کے نہیں دیکھ رہے؟ یہاں پر آدھار کارڈ لے کے جا رہے ہیں، آدھار کارڈ لے کے جا رہے، بھگا دے رہے ہم لوگ کو۔ مکاندار کیا بول رہے ہیں؟ مکاندار بھرو بول رہے ہیں، تو خالی کرو بولے، خالی کر کے کہاں جاتے ہیں؟ انہوں بولے نا بات کرو، رینٹ بھاڑے کے لیے تو بول رہا بھی خالی کرو جس کا کیشیئر تھا، بولے نا کرایہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب تک کرن کٹ کر رہے ہیں، دن کرن نہیں رہا۔ ابھی 15 تاریخ ابھی تو کون بھی راشن لا کے نہیں دی آپ لوگ؟ پریشانی ہے، بھوکے بھوکے مر رہے، ہم لوگ تو سہ سکتے، بچے کیسے سہیں گے؟ پورے کیا کام کرتے پورا آپ لیبر ہے؟ لیبر بول رہے ہیں، بولو آپ نیم بولو۔ شہناز، میں ادھر 2 سال سے رہ رہی ہوں، یہاں سب کوئی بھی سرکشا نہیں ہے، ہر چیز کی پریشانی ہے، ہر چیز کے لیے پریشان کرتے، پیسے نہیں برابر ہے، کام دھندے نہیں ملتے۔ اب آدھار کارڈ لے کے ہم لوگ کا راشن کارڈ یہاں کا نہیں ہے، جو جو چیز مانگتے ہیں یہاں ہم لوگ کا آئیڈینٹی پروف نہیں، خالی آدھار کارڈ، جس کا راشن کارڈ ہے وہ لوگ کو بھی پریشانی ہے، ہر جگہ سے آ کے ادھر کوئی راشن نہیں دے رہے، کوئی کھانے کو نہیں دے رہے، اب باہر جانے کو الرٹ نہیں کر رہے، پولیس لوگ چلا رہے، اب باہر نہیں جانا، گھر میں نہیں رہنا تو بھوکے کیسے مرنا، بولو ذرا، کام دھندے بھی بند کر دے۔ ابھی تو کون بھی لا کے نہیں دیا آپ لوگ؟ ابھی تو کوئی ابھی تک نہیں ہے، خالی روڈ پہ کھانا بند ہے، باہر والے آ کے 100 آدمی کو دیا ریشن، وہاں جا کے پورے کتنے لوگ ہیں آپ لوگ؟ 2000 پبلک ہے، 500 جھوپڑے ہیں اندر، ادھر ٹائم سے پیسے نہیں دیا تو الگ سے پریشانی ہے۔ రెంట్ కట్టాలంటారు, రెంట్ మా వల్ల కాదు, మాకు నెలపై నూనె అవుతుంది, పని లేదు, ఏం లేదు, తినని కూడా ఇప్పటి మాకు ఏ రాషన్ రాలే, వాళ్ళు ఒక్కళ్ళు ఇద్దరు ఇచ్చిపోతుంది, ఇంత పబ్లిక్ ఏడ సరిపోతుంది, కరెంట్ ఇరగంట సేపు కరెంట్ కూడా లేదు, చాలా ఇబ్బంది అవుతుంది, నీళ్ళ ప్రాబ్లం కూడా పవర్ కూడా లేదన్న లోపల బయటకు వెళ్ళేదాంట్లు బయటకెళ్ళి గంట కొత్త మాత్రం వెంబడే కాల్ చేయండి అని అంటారు, పల ప్రాబ్లాలు వస్తున్నాయి فی الحال لام پلی پبلک گارڈن کے پاس ہوں، یہاں پر بازار لوگ رہتے ہیں، یہاں پر جھوپڑیوں میں لیبر ہٹا ہے، یہاں پر پورے لیبر لوگ رہتے ہیں، یہاں پر ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے نہ ان کو راشن دیا گیا ہے، نہ کوئی کھانا لا کے کوئی دے رہے، بہت پریشان ہیں ان لوگ، پورے آ کے یہ تو روڈ پہ بیٹھے تھے، میں یہ گزر رہا تھا، میں تو گزر رہا تھا، یہاں پورے روڈ پہ بیٹھے ہوئے لیبر لوگ پورے پریشان ہیں، یہاں پر لیڈیز ہیں، جینٹس ہیں، 2000 لوگ ہیں یہاں پر، ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے نہ کوئی ان لوگوں کو راشن ملا ہے، نہ کوئی ابھی تک کوئی ان لوگوں کو ابھی تک کوئی کھانا لا کے دیے، فی الحال بہت پریشان ہیں لوگ، ان لوگوں کا روز کمانا تو کھانا ہے، دوا بھی نہیں دیے، اینٹی وائرس دوا بھی نہیں، دوا بھی نہیں ڈالے، کیا دوا کے بارے میں کھانا نہیں ہے، پیٹ کو ارے آگنڈ رہا بھائی وہ ماتلاڑ تو فی الحال 2000 آدمی پبلک ہے، یہاں پر لیڈیز بہت پریشان ہے، کھانے کھانے کو پریشان ہے،
कि इन लोग को राशन की बहुत सख्त जरूरत है, इन लोग के हाथ में पैसे भी नहीं है, ऊपर से लाइट कट कर दे रहे, लाइट का बहुत प्रॉब्लम चल रहा है, छोटे छोटे बच्चे हैं, मासूम बच्चे हैं, यहाँ पर रोज कमाना तो खाना, छोटे छोटे पूरे पिल्ला है, रोज भूखे हैं, यहाँ पर पूरे भूखे हैं, यहाँ पर रोज कमाना तो खाना है, यहाँ पर कैसे आपसे गुजारिश है कि इन लोग तक आके इन लोगों की आवाज को पहुंच के इन लोगों की जो परेशानियों को दूर फरमाइए, जो मातम मातम छोटे छोटे बच्चे हैं भूखे हैं, रोज कमाना तो खाने का इन लोगों का हिसाब, अभी तक कोई राशन ना कोई लोग राशन कार्ड पे पैसे नहीं मिले, उसके ऊपर सख्त से सख्त जो जल्दी आके यहाँ पर एक्शन ले लीजिए, यहाँ पर इन लोग बहुत परेशान है लेबर लोग। मैं 7 न्यूज मोहम्मद अब्दुल रऊफ रिपोर्टर। मोहम्मद या शवरमा पिछले 10 साल से सारे हैदराबाद की अव्वलीन पसंद। मोहम्मद इदरीस खान, मोहम्मद इमरान खान की लाजवाब पेशकश। मोहम्मद या शवरमा पर आइए और शवरमा, कबाब, प्लेटर, ग्रिल चिकन, चिकन बिरयानी खाइए या अपने घर पार्सल ले जाइए और अपनी दावतों के जायके को चार चांद लगाइए। हमसे कैटरिंग के लिए रब पैदा कीजिए और हमारी फ्रेंचाइजी के लिए भी कांटेक्ट कीजिए। हमारे ब्रांचेस मोहम्मदिया शवरमा, शमशाबाद, राजेंद्र नगर, रेती बली और पिल्लर नंबर 67 अपोजिट ओरिएंट बैंक, कादरबाग, हैदराबाद। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। 7H न्यूज आपकी आवाज़।